بالخصوص حسن بھائی چودری خلیل صاحب محکمہ پولیس انہوں نے بالخصوص چاہت اور جناب میرے بھائی سرفراز کملہ صاحب جناب راجہ ندیم ناظر صاحب حسن ساؤنڈ آپریٹر بھائی جناب جنید مار صاحب انہوں نے بالخصوص چاہت نال دو چار بول راجہ برکات محسن صاحب انہوں نے اتھانے لکھی ہوئی گل میں کوشش کر سانچے نال پیش کر سکا دل کشیاں دا ماں نہیں بھول سکدا ذرا دل تو لیندیا دیر لگسی او دیاں وچ تعریفاں کئی قلم ٹوٹ سن او دے کسے لکھیندیاں دیر لگسی یاداں رہ سنیاں میش انقلابی دیاں دلوں نقش مٹیندیاں دیر لگسی چھوڑ سنگتاں برکات او چلا گیا دل مندا نہیں مندیاں دیر لگسی ਰੌਣਕਾਂ ਵਾਦੀ ਦੀਆਂ ਉਹ ਦਿਲ ਉਤੋਂ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦੀਆਂ ਉਹ ਯਾਦਾਂ ਮਤਲੂਬ ਇਨਕਲਾਬੀ ਦੀਆਂ ਤੇ ਆਵਾਜ਼ ਹੋਈ ਯਾਦਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਇਨਕਲਾਬੀ ਦੀਆਂ ਯਾਦਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਇਨਕਲਾਬੀ ਦੀਆਂ ਰੋ ਪੈਂਦੀਆਂ ਰੱਖੀਆਂ ਵਾਦੀ